بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج 6 ستمبر يوم دفاع پاکستان. چند اشعار. جو وطن سے بیر رکھے جو وطن سے بیر رکھے اسے خاک میں ملا دو جو ہو در پائے بغاوت جو ہو در پائے بغاوت اسے دار پر چڑھا دو جو ہو در پائے بغاوت بچو اس سے اہل ایمان وہ نہیں شریف انسان بچو اس سے اہل ایمان وہ نہیں شریف انسان جو کرے نفاق پیدا اسے بزم سے اٹھا دو جو وطن سے بیر رکھے اٹھو لے کے عزم کامل چلو مل کے سوئے منزل جو بھی راہ میں ہو حائل اسے راہ سے ہٹا دو جو وطن سے بیر رکھے یہ عداوتیں ہیں کیسی یہ رقابتیں ہیں کیسی نہ ہے دین آپ کے دو نہ ہے آپ کے خدا دو اور جو گھڑے ہیں جاہلوں نے جو بنائے ظالموں نے جو بنائے ظالموں نے وہ سنم اکھاڑ پھینکو وہ سنم اکھاڑ پھینکو اور جہاں دین پہ حرف آئے جہاں ہو وطن کو خطرہ وہاں گردنیں کٹا دو جو وطن سے بیر رکھے اور یہ ہے التجاء سلمان سنو غور سے خدا را
जो है नींद में अभी तक, जो है नींद में अभी तक, आए उन्हें नींद से जगा दो, जो है नींद में अभी तक, उन्हें नींद से जगा दो, जो वतन से बैर रखे उसे खाक में मिला दो, जो हो दर पाए बगावत उसे दार पर चढ़ा।